दरस कुरान का 427 सबक लफ्ज़ी तर्जमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बी शुरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए सबक का आगाज़ करने से पहले छोटा सा दर्स समाअत फरमाइए। वाइज़ नज्जैनाकुम, पहला पारा और 49 आज से स्टार्ट है मुबारक से। वाइज़ नज्जैनाकुम मिन आलि फ़िरौना, और जिस पर नजात दी हमने तुमको फ़िरौन वालों से। यसुमूना कुम, पंचाते थे तुमको सुअल अज़ाबी, बुरा अज़ाब। यूज़ब्बी होना बना कुम, ज़िबा करते थे बेटों तुम्हारे को। व यस्तहयूना निसाकुम, और ज़िंदा रखते थे बेटियों तुम्हारियों को। वफ़ी ज़ालिकुम भला उन और बीच इस वाक़े के आज़माइश थी। मन रब्बिकुम आज़ीम, रब तुम्हारे की तरफ से बड़ी। ये फ़िरौन इस ज़माने में मिस्र के बादशाह का लक़ब हुआ करता था। मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो फ़िरौन मिस्र था, मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से कबल फ़िरौन ने एक ख्वाब देखा कि बैतुल मक़दस से एक आग निकली है जिसने मिस्र का ख़ता कर लिया है, मिस्र को घेर लिया है। तमाम कुतुबी उसकी लपेट में आ गए, सिर्फ बनी इसराइल इससे महफूज रहे हैं। इस वक्त के कहानों ने इसकी तबीर ये की कि बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होगा जो तेरी सल्तनत और तेरे दीन को तबाह कर देगा। इस बार फ़िरौन ने हुक्म दिया कि बनी इसराइल के यहाँ जो लड़का पैदा हो उसे मार डाला जाए, जो लड़की पैदा हो उसे ज़िंदा रहने दिया जाए। चनाचे इस मनसूबे के तहत हज़ारा बच्चे गोद के मौत के घाट उतार दिए गए, मगर अल्लाह सुबहान अल्लाह ताला के इरादे को और उस के जो है कुन फयकून की जो हसीयत अला कुल्ली शैन कदीर की जो सफ़ात हैं, उनको कौन रोक सकता था। इसी हंगाम में कुछ तो खून में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। फ़िरौन के घर में उसकी नशोनुमा कराई गई, रब के सदके जाएँ, और इन्हीं के हाथों आखिरकार फ़िरौन उसकी हुकूमत तबाह हो गई। यहाँ पर आगे जो है वैज़ फ़रक़ना बिकुमुल बहरा, और जिस वक्त फाड़ा हमने साथ तुम्हारे दरिया को। फ़नजैना कुम, पस नजात दी हमने तुमको। व अगरकना, और गरक किया हमने आला फ़िरौना, फ़िरौन वालों को। व अंतुम ताज़रुन, तुम देखते थे। फिर जब फ़िरौन के जो है और फ़िरौन के घर ही इसकी परवरिश हुई, और इन्हीं के हाथों आखिरकार फ़िरौन और उसकी हुकूमत तबाह हो गई। यहाँ पर बला उनसे मराद सख्त ये जो इम्तहान है से मराद अनाम और एहसान है या मुसीबत और आजमाइश। बल्लाहिर फ़िरौन के मज़ालिम बर्दाश्त करने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम एक रात बनी इसराइल को लेकर मिस्र से रवाना हुए, और उस रास्ता भूलने की वजह से सुबह के करीब मिस्र से मशरक़ की तरफ बहर कुलज़म के जो शुमाल है उस पर पहुँच के अब दाएँ बाएँ पहाड़ियाँ थी, और पीछे से फ़िरौन का लश्कर ताक़ब में था। अल्लाह सुबहान अल्लाह ताला के हुक्म से समंदर का पानी सिमट कर दोनों जानब पहाड़ों की तरह खड़ा हो गया, दरमियान में रास्ता बन गया। इसराइली समुंदर पार करके इनके ताक़ब में फ़िरौनी भी समुंदर में दाखिल हुए। इतने में समंदर का पानी हस्मे मामूल आ गया और फ़िरौन अपने लाओ लश्कर समेत गर्क हो गया। तो फिर जो है ये वाक़या अशूरा के दिन पेश आया। फ़िरौन से नजात हुई मूसा अलैहिस्सलाम को और बनी इसराइल को। तो सही है इनकी एक हदीस में है कि आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए
تو آپ نے دیکھا کہ یہود عاشورہ کے دن کا روزہ رکھتے ہیں۔ درافت کرنے پر انہیں جواب دیا کہ یہ ایک مبارک دن ہے جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بنی اسرائیل کو ان کے دشمن فرعون سے نجات دی تھی، اس لیے موسیٰ علیہ السلام نے اس دن کا روزہ رکھا تھا۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم شکرانے کے طور پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام سے ہمیں زیادہ خصوصیت حاصل ہے، چنانچہ آپ خود نے بھی روزہ رکھا اور صحابہ کو بھی حکم دیا۔ پھر جو ہے کچھ عرصہ بعد آپ نے فرمایا کہ آئندہ یہود و نصارہ کی جو ہے روش کی جو ہے مخالفت کرو اور جو ہے ایک روزہ نامی کا ملا لو، یا جو ہے نامی 10ویں کا ملا لو، یا نامی کا نہ رکھا جا سکے تو پھر 10ویں کے ساتھ 11ویں کا ملا لو۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی نے وفا نیا کی اور آپ جو ہے وفات پا گئے، تو پھر آپ کی سنت تو برقرار ہے، تو ہم جو ہے نامی 10ویں کا سبحان اللہ و بحمدہ ہی روزہ رکھتے ہیں، اور جو ہے نہ رکھا جائے نامی کا تو 10ویں کے ساتھ 11ویں بھی ملا لیتے ہیں۔ تو پھر جو ہے وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ، اور جس سے وعدہ کیا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو 40 راتوں کا، پھر پکڑا تم نے جو ہے بچڑے کو معبود پیچھے اس کے، اور تم ظالم تھے۔ ثُمَّ عَفَوْنَا عَنْكُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، پھر معاف کیا ہم نے تم کو پیچھے اس کے تاکہ تم شکر کرو۔ وَإِذْ آتَيْنَا، جسے دی ہم نے موسیٰ الکتاب، موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، والفرقان اور معجزے، لعلکم تہتدون تاکہ تم راہ پاؤ۔ فرعون سے نجات پانے کے بعد جب اسرائیل جزیرہ نما سینا پہ پہنچے تو اب ان کے پاس کوئی کتاب نہ تھی، چنانچہ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو 40 دن رات کے لیے کوہ طور پر بلایا تاکہ انہیں تورات عطا فرمائی جائے۔ بعد میں بنی اسرائیل نے ایک بچڑے کی پوجا شروع کر دی، اسی بنا پر یہاں ان کو ظالم قرار دیا ہے کہ وہ صریح طور پر شرک کے مرتکب ہوئے تھے، اور شرک سے بڑھ کر اور کون سا ظلم ہو سکتا ہے۔ تو الکتاب سے مراد جو ہے بالاتفاق تورات اور فرقان سے مراد معجزات ہے، مگر صحیح یہ ہے کہ اس سے مراد وہ قوت ہے جو کو باطل میں امتیاز کے لیے موسیٰ علیہ السلام کو عطا ہوئی تھی، جس میں جو ہے حق باطل کا مفصل بتا دیا گیا، اور ساتھ حرام حلال کا جو ہے مفصل بتا دیا گیا، اور جو ہے یہ شریعت دے کر تورات شریف کی تو فیصلہ کرنے والی شریعت دی جو حق باطل سے حلال کو حرام سے جدا کر دیا۔ تو اس لیے جو ہے تم یہ جو ہے راہ پاؤ گے اسے جب اپناؤ گے۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ، اور جس وقت کہا موسیٰ علیہ السلام نے واسے قوم اپنی کہ یا قومی ہے قوم میری، اِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ، بے شک تم نے ظلم کیا جانو اپنیوں پر، بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ، ساتھ پکڑنے اپنے کے بچڑے کو معبود، ساتھ پکڑنے تمہارے کے بچڑے کو معبود، فَتُوبُوا عَلَىٰ بَارِئِكُمْ، پس توبہ کرو طرف رب اپنے کی، فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، پس مارو جانو اپنیوں کو۔ دیکھو شرک کا اللہ نے اتنا بڑا انہیں جو ہے دیا عذاب، تو اللہ کو شرک جو ہے نا بے حد ناپسند ہے، تو اس لیے اپنے سے قبر پرستیوں کو کھرچ کر نکال دیں، دلوں سے کھرچ کر نکال دیں۔ محبت ایسے محبت الہی ہے، اس کی محبت پیدا کر دیں، رسول کی محبت پیدا کر دیں، ان کو ادر و احترام سے جو ہے ان کا ذکر کیجیے۔ اپنے بچوں کو جو انہوں نے اس دن واقعات بچوں کے بتائے گئے، بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ، حضرت عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، جن کی ماؤں نے انہیں جو ہے نصیحتیں کی کہ بیٹا یہ جو ہے اس سے جو ہے بد اخلاقی سے اور اچھے اخلاق اپنانے ہیں، جھوٹ جو ہے اور نماز جو ہے قائم کرنی ہے۔ تو ایسی جو ہے ان بزرگوں کی جو ہے
स्टोरियाँ सुनाई जाएँ ताकि इनके नक्श कदम पर चला जाए, ना कि इनको अल्लाह ताला का दर्जा देकर मोहब्बत की जाए और ना ही इनको पूजा जाए और ना ही इनको हाजत रवाई के लिए, मुश्किल कुशाई के लिए, गौसे आज़म के लिए पुकारा जाए। गौसे आज़म अल्लाह है। अल्लाह ताला को ये अब सुन ले कि कितनी अल्लाह को शिरक नापसंद आया, जो उन्होंने बछड़े को मबूद बनाया, तो अल्लाह ताला ने क्या उन्हें सज़ा दी। इतनी सख्त सज़ा है शिरक की। और जिसको कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, वासे कौम अपनी के है कौम मेरी, बेशक तुमने जुल्म किया जानो अपनी ऊपर, सांप पकड़ने तुम्हारे के बछड़े को मबूद, बस तौबा तुमने इस तरह करनी है कि आपने जो है तरफ जो रब अपने की जो है तुमने अपनी जाने को आपस में जो है मारना है, कत्ल करना है, ये तुम्हारे लिए बेहतर है नज़दीक रब तुम्हारे के। तो उनको ऐसा तरीका किया गया कि कमरा बंद कर दिया गया और आगे किसी को पता नहीं, बाप बेटे को मार रहा है या बेटा बाप को मार रहा है, भाई भाई को मार रहा है। तो ऐसे ही उन्हें सज़ा इतनी शिरक की अल्लाह ने दी कि जो है फिर आपस में उन्होंने एक दूसरे को कत्ल किया। फिर उन्होंने चीहो पुकार से रब को पुकारा, माफ़ी मांगी, तो अल्लाह ताला ने वताबा अलैकुम, पास फिर अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल की। इन्नहु तव्वाबुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला तो तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। अल्लाह ने देखे इतनी उन्हें सज़ा दी, उन्होंने इतनी ये बदबख्त कौम थी मूसा अलैहिस्सलाम की, यहूद इतने बदबख्त थे। इन्होंने देखा कि हमें फ़िरौन से कैसे अल्लाह ने पानी जो है हमारे लिए जो है दाएं बाएं कर दिया, हमें रास्ता दे दिया दरिया में, और कैसे उन्हें जो है गर्क कर दिया, रास्ता बराबर हो गया। इन्होंने इतना अल्लाह का बड़ा मोजज़ा देख कर भी ये फिर मुनकर हो गए और बछड़े को मबूद बना लिया। तो इतनी बड़ी अल्लाह ने इन्हें सज़ा दी इसकी कि एक दूसरे को तुम मारो, जानो अपनियों को, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। एक दूसरे को तुम जो है अल्लाह के लिए जो है अपनी जान खो दोगे तो ये एक दूसरे को कत्ल हो जाओगे कि एक दूसरे के हाथ से, तो ये बेहतर है तुम्हारे हक़ में। अल्लाह के नज़दीक ये हुक्म अल्लाह ने फरमाया है। जब तुम कत्ल हो रहे थे तो फिर अल्लाह ताला ने तुम्हें माफ़ फरमा दिया और तुम्हारी तौबा कबूल कर ली और रहम कर दिया तुम पे। अल्लाह तो इतना गफूर रहीम है। वैसकुल तुम, लेकिन बंदे बहुत जालिम हैं। वाइज़कुल तुम, जा मूसा वो उसके साथ जुल्म व सितम करते हैं, शिरक अपना कर, ज़ाहिर ज़ाहिर देख रहे हैं ज़मीनों आसमान, फूल खिलना, फल पैदा करना किसने किए हैं, कौन शरीक है। गौसे आज़म शरीक है उसके बनाने में, फूल के, यहाँ जो है सब्जियों बनाने में जो है गौसे आज़म शरीक है, यहाँ जो है फल बनाने में जो खाते हैं हम लज्जत से सेब केला अनार, तो ये अल्लाह ताला ही पैदा करता है। इसमें कोई गौसे आज़म, कोई बाबा गंज शरीक, दादा गंज बख्श, कोई भी शरीक नहीं है। ये सिर्फ़ अल्लाह की हैं। कुरान ज़मीनों आसमान बनाए हुए, उसके अंदर जो चीज़ें हैं उसमें अगर आप बता दें कि गौसे आज़म का कोई हिस्सा है या दाता गंज बख्श का हिस्सा है बनाने में, या जो है दाता जो दरबारे दाता का, तो इसमें जिसे दाता बनाया हुआ है लफाज ही शिरकी आपने बना दिए हैं। तो अल्लाह ने तो एक राई के दाने के बराबर भी शिरक हुआ तो उसने जन्नत की खुशबू नहीं पा सकनी, हदीस है। तो फिर जो है ज़रा ज़र आप दाता बनाया, गौसे आज़म बनाया हुआ है। अगर ये इसमें हम भी आपके पीछे लग जाएं, अगर इस अल्लाह ताला की जो ज़मीनों आसमान की कायनात है इसमें इनका ज़रा बराबर रेत के बराबर ज़रा बनाने में भी इनका, जिनको गौसे आज़म बनाया हुआ है, दाता बनाया हुआ है, गंज शक्कर बनाया हुआ है, गंज बनाया हुआ है, मुश्किल कशा बनाया, हाजरवा बनाया हुआ है, तो हम भी आपके पीछे लग जाएंगे, कुरान छोड़ देंगे हम आपके लिए अगर इनके ज़रा बराबर भी हों। हम कुरान जो है जो को पर अमल करना है, या इसे छोड़ के हमने जो है अपने बावजदाद जो गुमराही के पैसे कमाने में जो है ये दीन बिगाड़ दिया गया, बना दिए दरबार बना दिए गए,
जेबें भरने के लिए। तो खुदारा इससे जो है अपनी ज़िंदगियाँ बचा लीजिए। अल्लाह को देखें शिरक ना पसंद है, अल्लाह ने उनके शिरक करने की वजह से इतनी बड़ी उन्हें सज़ा दी। तो हम तो इतने बड़े बड़े गौसे आज़म नाम पुकारते हैं और दाता पुकारते हैं उसके बंदों को जो कि मर चुके हैं, दुनिया से जा चुके हैं। एक बाजू भी अपना नहीं हिला सकते कब्र पे, एक मक्खी जो है वो उसको नहीं हटा सकते, तो फिर वो हमारे लिए क्या कर सकते हैं। तो ये सोचिए और अपना ज़िंदगियाँ जो है कुरान और तौहीद पे जो है अपनी ज़िंदगियाँ जो है अमल पैरा कर लीजिए। वाइस कुल तुम या मूसा लन नुमिना लका हत्ता नरल्लाह जहरतन फ़अख़ज़तकुम अस्साइक़तु व अंतुम तंज़ुरून सुम्मा बअसनाकुम मिन बअदि मौतिकुम लअल्लकुम तशकुरून। और जिस वक्त कहा तुमने मूसा अलैहिस्सलाम हरगिज़ ना ईमान लावेंगे हम वासे तेरे यहाँ तक के दिखा हमको ज़ाहिर अल्लाह, पास पकड़ा तुमको बिजली ने और तुम देखते थे, फिर जिंदा किया हमने तुमको पीछे मौत मारी के ताकि तुम शुक्रगुजार बंदे बन जाओ। ये जब मूसा अलैहिस्सलाम 70 आदमियों के साथ तौरात लेने जो है कोहतूर पर गए अल्लाह के बुलावे पर, तो जब किताब लेकर तौरात पलटने लगे, आने लगे वापस, तो जो 70 बंदे थे उन्होंने कहा तुम्हारे कहने पर हम ये बावर नहीं करेंगे, अवाम को नहीं बताएंगे कि अल्लाह ताला तुमसे हम कलाम हुए हैं जब तक हम खुद अपनी आंखों से अल्लाह को ना देख लें। इस पर जो है जलजिला बिजली की कड़क से वो बेहोश होकर मर गए। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ से फिर कह के मैं क्या कौम को जाकर बताऊंगा, ये जो है जो नाम लेवा थे अल्लाह के, यही अल्लाह ताला मर गए हैं, तो कैसे तस्दीक की जाएगी मेरे नबी होने की, किताब की। तो फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की अल्लाह ताला से, तो दोबारा ये ज़िंदा हुए। तो यहाँ यही वो जिक्र है कि तुम जो है ने किया और अल्लाह ताला ने फिर मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ से तुम्हें ज़िंदा किया, पीछे मौत मारी के सुमा बासनाकुम में बादी मौतिकुम लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम अल्लाह का एहसान मानो और शुक्रगुजार अल्लाह के बंदे बन जाओ। लेकिन ये बदबख्त कौम जो है आज तक बदबख्ती हुई अपनी निपटाती रही और इन्होंने अल्लाह ताला का अहकाम पूरे ना किए। तो अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमें अपना फरमा बरदार बनाए मुसलमान, ताकि हम इस्लाम जो है इस की जो है सही मायनों में पैरवी करने की के हकदार बने। आइए अब सबक की तरफ बढ़ते हैं। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदहुलू, ए लोगो जो ईमान लाए हो मत दाखिल हो बजूतन गैरा बजूतकुम, घरों में स्वाय घरों अपनों के, हत्ता तस्तानिसू, यहाँ तक के इज़्न लो इजाज़त लो, व तुसल्लिमू अला अहलिहा, सलाम करो ऊपर रहने वालों उनके के, ज़ालिकुम खैरुलकुम, जे बेहतर है वासे तुम्हारे, लअल्लकुम तज़क्करून, ताकि तुम नसीहत पकड़ो। फ़इन लम ताजिदू, पस अगर ना पाओ तुम घर में किसी को, फ़ी अहदन, बीच उसके किसी को, फ़इन लम ताजिदू, पस अगर ना पाओ तुम, फ़ी अहदन, बीच उनके किसी को, फ़ला तदखुलूहा, पस मत दाखिल हो उनमें, हत्ता युज़ाना लकुम, यहाँ तक इज़्न दिया जावे, इजाज़त दी जाए वासे तुम्हारे, वन की लाला को मुर्जिऊ, और अगर कहा जाए वासे तुम्हारे फिर जाओ लौट जाओ, फर्जिऊ, पस फिर जाओ लौट जाओ, हुआ कालकुम, पस वो पकीज़ा है वासे तुम्हारे, वल्लाहु, और अल्लाह ताला तो बिमा तामलूना है अलीम, साथ उस चीज़ के करते हो तुम जानने वाला है। लैसा, नहीं है अलैकुम ऊपर तुम्हारे, जुनाहुन गुनाह, अन तदहुलू, जे के दाखिल हो बजूतन घरों में, गैर मस्कूनतिन, के कोई नहीं रहता उनमें, फ़ीहा, बीच उनके, मताउन, असबाब है वासे तुम्हारे, वल्लाहु, और अल्लाह ताला यालमु, जानता है, मा तुबदूना, जो जाहिर करते हो तुम, व मा कुंतुम, जो कुछ के छुपाते हो तुम।
للمؤمنین یغضوا، کہہ دیجیے واسے مسلمان مردوں کے کہ نیچی کریں، من ابصارہم آنکھیں اپنی، ویحفظوا فروجہم اور محافظت کریں شرمگاہ اپنی کی، ذالک ازکا لہم، اور یہ بہت پاکیزہ ہے واسے ان کے، ان اللہ بے شک اللہ تعالی خبیر خبردار ہے، بما یصنعون ساتھ چیز کے کرتے ہیں۔ وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ، اور کہہ دیجیے واسے مسلمان عورتوں کے، یغضضن من ابصارہن کہ نیچی رکھیں نگاہیں اپنی، یحفظن فروجہن اور محافظت کریں شرمگاہ اپنی کی، ولا یبدین اور نہ ظاہر کریں، زینتہن بناؤ اپنا، الا ما ظہر مگر جو ظاہر ہے، منہا اس میں سے، وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِہِنَّ اور چاہیے کہ ڈالیں اوڑھنیاں اپنی، عَلیٰ جُوبِہِنَّ اوپر گریبانوں اپنوں کے، وَلَا يُبْدِينَ استغفر اللہ، تو آج اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا اپنے سینوں پہ اپنے اوڑھنیاں کو اور اپنے جو ہے جسموں کو ڈھانکو چادروں سے، تو نہ وَلَا يُبْدِينَ، تو آج جو ہے دوپٹہ غائب جسموں سے ہو گیا ہے، وہ بچیوں اور عورتوں نے کر دیا ہے اللہ تعالیٰ کی حکم عدولی کر کے۔ وَلَا يُبْدِينَ اور نہ ظاہر کریں، زینتہن بناؤ اپنا، الا بؤولتہن مگر واسع حامدوں اپنیوں کے، فرمایا کہ اپنی جو اوڑھنی ہے جس کا حکم دیا گیا ہے کہ اپنے جسموں کو ڈھکو، تو ان اوڑھنیوں کو اپنے گریبانوں پہ بھی ڈالو، گریبان اپنے چھپاؤ۔ تو آج کیا ہم اس پہ عمل پا رہے ہیں ہمارے بچے اور بچیاں، جو اللہ نے حکم دیا ہے اوڑھنیاں اوڑھنے کی اور اپنے گریبانوں کو ڈھکنے کی، تو کیا ڈھک رہی ہیں اپنے گریبان اور اپنی اوڑھنیوں سے اپنے جسم جو اللہ نے حکم دیا ہے؟ تو اللہ جیسے کہ اپنے بچے جو ہے نافرمانی کرتے ہیں، کسی کو آک نامہ آک کیا جاتا ہے، آک نامہ دکھایا جاتا ہے، اور اگر کسی کو گھر سے نکال دیا جاتا ہے حکم عدولی پر بچے کو، اور کسی کو پنش دی جاتی ہے سخت سے سخت اپنے بچوں کو، تو کیا تم جو ہے اپنی اوڑھنیاں اتار بیٹھی ہو اپنے جسموں سے، تو اپنے گریبانوں سے جو ہے ننگے کر لیے ہیں، تو اللہ کے حکم کی عدولی کر رہی ہے، تو کیا اللہ تعالیٰ بغیر پنش کے چھوڑ دے گا؟ دنیا میں بھی سزا ملے گی، سخت سے سخت عذاب آتے ہیں، زلزلے آتے ہیں نافرمانی کی صورت میں، تو جو ہے ڈر جائیے اور اللہ تعالیٰ کیا جو فرمان ہے اپنی چادریں اپنے جسموں پر اوڑھ لیں، جو کہ اپنے جو ہے گریبان بھی ڈھک لیں، تو اللہ تعالیٰ کا حکم جو ہے اس سے بجا لائیں تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائیں۔ والدہ جو تھی بازار میں جب جانا تو ادھر جو ہے شاپنگ کے لیے، تو عورتوں نے جو ہے دوپٹے جو ہے گلوں میں سر سے اتارے ہوتے تھے، حالانکہ چادر تھی، جسم ڈھکا ہوا تھا، سر سے اترا ہوا لڑ جھگڑ پڑتی تھی، تو یہ تو انہیں علم ہی نہیں ہے ہوا کہ چادریں جو ہے اتار بیٹھی ہیں۔ تو یہ جو ہے میں تو جب جو جس نے چادر اوڑھی ہو چاہے ڈھکا ہو جسم، تو میں اسے ہی بڑی آج کے دور میں غنیمت سمجھتی ہوں۔ تو اپنی چادریں جو ہے اللہ کیا جو حکم ہے اس سے اپنے جو ہے اوڑھنیاں اوڑھ لو اور اپنے گریبانوں کو ڈھک لو جس کا اللہ نے حکم دیا ہے۔ ولا یبدین اور نہ ظاہر کرے زینتہن بناؤ اپنا، الا بؤولتہن مگر واسے حامدوں اپنوں کے، او آبائہن اور اپنے باپوں اپنوں کے، وہ او آبائی بؤولتہن یا واسے باپوں حامدوں اپنوں کے، او ابنائہن اور یہاں بیٹوں اپنوں کے۔ یہ تو اوڑھنیاں کا باہر حکم ہے گریبان ڈھکنے کا، ہمیں تو رات کو سوتے ہوئے نہ ڈھکیں تو ہمیں نیند ہی نہیں آتی سارا دن۔ ایک دن سردی تھی، باہر اوپن تھا اس وقت باہر صحن، تو ساری رات نیند نہ آئی، جانے کی ہمت نہ ہوئی اتنی سردی میں، تو جو ہے ساری رات نیند نہ آئی۔ جب تک ہم اپنے گریبان نہ رات کو ڈھک کے سو جائیں ہمیں تو نیند نہیں آتی۔ تو آپ کو کیسے سکون آتا ہے اللہ تعالیٰ کی حکم عدولی کر کے؟ اور نہ ظاہر کریں جو ہے اوڑھنیاں اپنی اپنے گریبانوں میں،
اور نہ ظاہر کریں بناؤ اپنا مگر واسے ہاں دو اپنے کے او آبائے ہی نہ جہاں باپو اپنے کے او آبائی بولتے ہی نہ جہاں واسے باپو ہم دو اپنے کے او ابنائی ہی نہ جہاں بیٹو اپنے کے او ابنائی بولتے ہی نہ جہاں بیٹو ہم دو اپنے کے او احوانے ہی نہ جہاں بھائیوں اپنے کے او بنی احوانے ہی نہ جہاں بیٹو بھائیوں اپنے کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما اللہم رب زدنا علما ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار اللہ ہماری دنیا اور آخرت حسنہ بنا دے بہترین بنا دے تو آپ سواد دے آپ بنا دے اللہ بے ذکر اللہ تطمئن القلوب کے تحت بنا دے اللہ تیرا وعدہ ہے اللہ بے ذکر اللہ تطمئن القلوب کے تحت اللہ سکون اطمینان اور راحت والی زندگی میں دیتا ہوں اللہ تو اپنے الفاظ بامانی بنا اللہ تو ہمارے لیے اپنے یہ الفاظ بامانی بنا ہماری زندگی جو ہے سکون اطمینان راحت والی تاہجاتی بنا دے ربنا لا تواخذنا نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنا اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدک الخیر بيدک الخیر بيدک الخیر انک علی کل شیء قدیر تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت تخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب ترزق من تشاء بغیر حساب ترزق من تشاء بغیر حساب واللہ خیر الرازقین واللہ خیر الرازقین واللہ خیر الرازقین اللہ اچھے اچھے کھانوں سے ہماری جولیاں بھر دے اللہ اچھے اچھے پہناموں سے ہماری جولیاں بھر دے اللہ اچھے اچھے پہناموں سے ہماری جولیاں بھر دے اللہ اچھے اچھے پھلوں سے کثرت سے ہماری جولیاں بھر دے اچھے اچھے پھلوں سے کثرت سے ہماری جولیاں بھر دے اللہ رحم فرما دے اللہ ہم پہ اپنا رحم فرما اللہ تو رحم فرما اللہ تو قدرتوں والا ہے اللہ تیرے خزانے رحمت کے لامحدود ہیں تیرا کرم اور تیری کا تو شمار ہی نہیں اللہ ہمارے لیے جو بہترین ہے سازگار فرما تو عطا فرما اللہ تو سازگار کر دے اللہ تو ہمارے حل و جال کو صحت و سلامتیاں دے اللہ صحت و سلامتیاں دے ہر و برکت والیاں زندگیاں دے اللہ رزق میں وسعت دے اور ہر و برکت والیاں زندگیاں عطا فرما ذہن و قلبی سکون عطا فرما ہمارے مرحومین کی بخشش فرما جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا ربی رحمہما تمہارا بجانی صغیرہ ربی رحمہما تمہارا بجانی صغیرہ ربی رحمہما تمہارا بجانی صغیرہ اللہ فلسطین کے مسلمانوں کو تو اپنی عزت زمین پہ شاد باد رکھ اللہ پاک زمین پہ مسلمانوں کو تو اپنی شاد باد رکھ اللہ مسجد اقصیٰ کو بھی مسلمانوں کو شاد باد نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما تو فضل فرما اللہ رحم فرما دے اللہ تو ہم پہ اپنا رحم فرما دے اللہ اپنی رحمت سے ہماری زندگیاں صحت و صحت سے منور فرما اللہ تندرستی سے ہماری زندگیاں زین فرما ہمارے مریضوں کو شفائے کاملہ عاجلہ دے ہمارے مریضوں کو شفائے کاملہ عاجلہ دے امن و سلامتیاں دے ہر و برکت والیاں زندگیاں دے ہر و برکت والیاں زندگیاں دے ہر و سلامتی والیاں زندگیاں دے اللہ تو زندگیاں منور فرما صحت سے اللہ تندرستیوں سے زندگیاں مزین فرما اللہ شفائیں دے کاملہ عاجلہ اللہ سے اپنی رحمت کا سایہ رکھ اللہ اپنی رحمت کا سایہ رکھ اپنے خاص کرم سے نواز اپنے خاص فضل سے نواز دے اللہ تو کرم کر دے اللہ تو کرم نہیں کرے گا تو تیرا کرم کس لیے ہے اللہ تو رحم نہیں کرے گا تیرا رحم کس لیے ہے
اللہ تو رحمت کر دے، اپنی رحمت کا سایہ رکھ۔ اللہ تو کس لیے رحمت پیدا کی؟ اللہ ہمارے لیے پیدا کی ہے، تو ہم پہ اپنی رحمت کا سایہ رکھ۔ اللہ کرم فرما دے، اللہ ہماری زندگی آسان فرما، اللہ خوشحالیاں دے دے، اللہ تنگ دستیاں دور کر دے، اللہ مرض سے نجات دے دے، اللہ بیماریوں سے نجات دے دے، اللہ تنگ دستیاں دور کر دے، خوشحالیاں ہمارا مقدر بنا، اللہ خوشحالیاں ہمارا مقدر بنا۔ اللہ تو اللہ ناگہانی آفتوں سے دور رکھ، اللہ ناگہانی آفتوں سے دور رکھ، اللہ آسانیاں کر دے، مشکلیں حل کر دے، اللہ تو آسانیاں فرما، ہماری زندگیوں میں آسانیاں بانٹنے والا بنا، اللہ تو ہماری دنیا مرادوں سے بات دے، رحم فرما دے، اللہ تو ہماری دنیا مرادوں سے بات دے، پاکستان کی تو فضل فرما، اس کی اللہ خوشحالیاں دے، اس کے جوانوں کو، آرمی کے اللہ فاست فرما، فتح نصرت عطا فرما، اللہ بچیاں دی ہیں ان کے نیک نصیب بنانا، اللہ نیک بنانا اور ان کے نیک نصیب کرنا، اللہ غیب سے ان کے رشتے لے آ، والدین پریشان ہے، غیب سے ان کے آپ اچھے رشتے کر لے اللہ، اور غیب سے شادیوں کا بندوبست کر دے، بے اولادوں کو نسل اولاد سے نوازے، بے اولادوں کو اللہ نسل اولاد سے نوازے، کسی کو اس نعمت سے محروم نہ رکھنا، اللہ رحم فرما دے، اللہ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، اللہم انا نجعلک فی نور ونعوذ بک من شرورہم، اللہم انا نجعلک فی نور ونعوذ بک من شرورہم، اللہم انا نجعلک فی نور ونعوذ بک من شرورہم، صبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون، صبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون، صبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض لا فی السماء وهو السمیع العلیم، اللہم نفع میں برکت عطا فرما، اضافہ عطا فرما، دارش پہ پنچا، معریف پہ پنچا، اللہ قدم قدم پہ ثانیہ کا دے اس کام میں، اللہ پل پل کا تو ولی و نصیب بن جا، پل پل کا تو ولی و نصیب بن جا، پل پل کا تو ولی و نصیب بن جا، اللہ رحم فرما دے، حسد و کثرت سے بچا، بری نگاہ سے بچا، کینے بغض والوں سے بچا، اللہ تو ہمارے ذہن وسیع کر دے، ہمارے ذہنوں میں وسعت عطا فرما، تو ہماری زندگی کو مالک بن جا، مزدوری محتاجی سے بچا، تو کسی کا امتحان نہ کرنا، اپنا امتحان رکھنا، تو ہماری زندگی کا مالک بن جا، اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، ہر بچوں کو نیک بنا، نمازی بنا، دین کا عالم بنا، اللہ دین کا عالم بنا، فاضل بنا، اللہ تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کو کامیابیاں کامرانیاں دے، اللہ تو کامیابیاں کامرانیاں ان کے قدم چوم لے، اللہ قدم میں آسانیاں فرما، اللہ تو کامیابیاں کامرانیاں ان کا مقدر چمکا، کامیابیوں کامرانیوں سے ان کا مقدر چمکا، تعلیمی اداروں میں اللہ جنہوں نے امتحان دیے ہیں اللہ ان کو کامیابیاں عطا فرما، اللہ کامیابیاں عطا فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، اللہ پردیسیوں کو اپنے زمان میں رکھنا، سے تو سلامتیاں دینا، آل اولاد سمیت اللہ خیر و برکت دینا، زندگیوں میں برکت ڈالنا، صحتوں میں برکت ڈالنا، کمائیوں میں برکت ڈالنا، اللہ تم پردیس میں اللہ مددگار بننا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر، حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر، حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون،
السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین یا رب